अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे तमाम प्यारे व्यूवर्स, क्या हाल चाल हैं। आई होप कि आप सब खैर आफियत से होंगे और अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखें। तो मैं आपको इस्लाम विद आसिया चैनल में खुश आमदीद कहती हूँ। तो आज का हमारा लेसन है सूरत अल बकरा आयत नंबर 16 का तर्जुमा और तफसीर पढ़ेंगे। अगर हमारे चैनल पर आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन पर प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और हमारी वीडियो को लाइक और करना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो आगे शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो आइए हम अपने सबक का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम के साथ शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। आयत नंबर 16। उलाइकल्लज़ीना इश्तरवुद्दलालत बिलहुदा फमराबिहत तिजारतुहुम वमा कानू मुहतदीन। उलाइकल्लज़ीना, जीना पे यहाँ पे जाल या ज़ी हरूफ मद्दा है। हमारे पास हरूफ मद्दा 3 है, वाव मद्दा, अलिफ मद्दा और या मद्दा। यहाँ पे या साकिन से पहले लफ्ज़ के हरफ के नीचे हमारे पास ज़ेर आ गई तो इसको हम या मद्दा करेंगे। या मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। उलाइकल्लज़ीना नश्तरवुद्दलाला, लाम खड़ी ज़बर ला, इसको भी एक हरफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। बिलहुदा, यहाँ दाल के ऊपर भी खड़ी ज़बर आ गया है तो यहाँ भी हम इसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। फमा, फा ज़बर फा, मीम अलिफ ज़बर मा, फमा। और यहाँ पे हमारे पास मीम अलिफ ज़बर मा, अलिफ मद आ गया तो यहाँ पे भी हम एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। राबिहती, ता के ऊपर शद आ चुका है यहाँ और पहले ता को हम साकिन करके इसको नहीं पढ़ेंगे और दूसरे ता जिसके ऊपर शद आ चुका है इसको हम हा ज़बता हत ताज़ेती हती। यहाँ पे जिस हरफ के ऊपर शद आ जाए वो हरफ जो है वो 2 दफ़ा पढ़ा जाता है। फमराबिहती जारतुहुम वमा, वाव ज़बर वा, मीम अलिफ, जहाँ पे भी मीम अलिफ आ गया है तो यहाँ पे भी हम एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वमा कानू, यहाँ पे काफ अलिफ ज़बर, यहाँ पे अलिफ मद आ गया, नून वाव पेश नू, यहाँ पे वाव मद आ गई तो यहाँ पे हम एक अलिफ के बराबर का और नून को खींच कर पढ़ेंगे। कानू मुहतदीन, दाल या जे दी, यहाँ पे भी हमारे पास यहाँ पे या मद आ चुका है तो या मद्दा को हम एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। उलाइकल्लज़ीना इश्तरवुद्दलालत बिलहुदा फमा राबिहत तिजारतुहुम वमा कानू मुहतदीन। उलाइकल्लज़ीना इश्तरवुद्दलालत बिलहुदा, ये लोग हैं जिन्होंने हदायत के बदले गुमराही खरीदी। फमा राबिहत तिजारतुहुम वमा कानू मुहतदीन, तो उनका सौदा नफ़ा ना लाया और सौदे की राह न जानते थे। तो इस आयत करीमा का शान नज़ूल है, ये आयत या तो उन लोगों के हक़ में नाजिल हुई जो कि मुखलिस मोमिन बनने के बाद काफ़र हो गए, या उन यहूद के हक़ में आई जो पहले से नबी आखिरुल ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखते थे। मगर जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी हुई तो मुनकिर होकर बाज़ तो मजाहिद काफिर और बाज़ मुनाफिक बन गए। या इन तमाम कुफ़ार के हक़ में आई जिन्हें अल्लाह ने अक्ल सलीम अता फरमाई थी और जिनके सामने दलाइल कायम फरमाकर हदायत का रास्ता फरमा दिया, मगर उन्होंने अक्ल व इंसाफ से काम ना लिया, ज़िद से वो गुमराह हो गए। तो उलाइका इसम इशारा है, चूँकि मुनाफिकीन की सिफ़तें इसी तरह बयान कर दी गई कि वो दूसरों से बिल्कुल छट गए और हर शख्स को उनकी पहचान होगी और जो चीज़ ख्याल में मौजूद हो उसकी तरफ भी इशारा कर दिया जाता है, लिहाजा यहाँ उनकी तरफ इशारा किया गया। तो इस आयत करीमा का तफसीर कुछ यूँ है। हक़ ताला की तरफ से इंसान को अक्ल मिलती है
اور پھر نیک اور بد راستے اس کے سامنے ہوتے ہیں تاکہ وہ اپنی عقل سے کام لے کر اچھے راستے کو اختیار کرے اور برے سے بچے۔ ان منافقوں نے اپنے اندر برے اخلاق پیدا کر کے اس نور حق کو بجھا دیا اور ہمیشہ کی مصیبتوں کو مول لے لیا۔ انہوں نے کلمہ توحید کی صرف یہ قیمت جانی کہ اس کے ذریعے دنیاوی نفع حاصل کر لیں، حالانکہ آخرت کی نعمتوں کے مقابل میں ان نفعوں کی کوئی حقیقت نہیں۔ تو ان لوگوں نے عقل اور کلمہ توحید کو دنیا کے لیے خرچ کیا اور پھر اس پر خوش بھی ہوئے۔ ان کی مثال بالکل ایسی ہوئی کہ کوئی احمق قیمتی موتی دیکھ کر کھلونا خرید لے۔ کوئی احمق قیمتی موتی دیکھ کر مٹی کا کھلونا خریدے یا اصلی سونا دے کر ولایتی نقلی سونا لے لے۔ تجارت کے اصول سے یہ لوگ بہت گھاٹے میں رہے۔ عقل مند لوگ اپنی عقل، مال، جان، اولاد، صرف سچا ایمان لیتے ہیں اور وہ واقعی عقل مند بیپاری ہیں، کیونکہ فانی کے عوض باقی حاصل کر لیتے ہیں۔ تو انسان کے لیے دو ہدایتیں ضروری ہیں، ایک فطری ہدایت جو کہ عالم ارواح میں مل چکی ہے اور جس پر ہر بچہ پیدا ہوتا ہے، دوسری کسبی جو دنیا میں اللہ والوں کی صحبت سے حاصل ہوتی ہے۔ جو شخص ان دونوں ہدایتوں کو پالے وہ نور علی نور ہے۔ جو اس دوسری ہدایت کسبی ہدایت سے محروم رہا، اس کی پہلی ہدایت جو عالم ارواح میں اسے مل چکی تھی بیکار ہے اس کے لیے۔ جیسے کہ آفتاب اور آنکھ کا نور مل کر فائدہ مند ہوتے ہیں۔ اگر آفتاب نور دے رہا ہے، کسی کی آنکھ میں نور نہ ہو تو وہ کچھ نہیں دیکھ سکتا، یا آنکھ میں نور موجود ہے اور دوسرا انوار سے حاصل نہیں، یعنی وہ اندھیرے میں ہے، وہ بھی دیکھنے سے محروم۔ ان منافقوں کو پہلا نور یعنی ہدایت فطری حاصل تھی، یعنی کہ جو ہمیں عالم ارواح میں مل چکی تھی، لیکن نور مصطفی سے وہ علیحدہ رہے۔ اس کسبی کو چھوڑ کر گمراہی حاصل کی، لہٰذا اس تجارت میں وہ کامیاب نہ ہوئے بلکہ انہیں ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا۔ یہاں ایک حکایت ہے اسی آیت کے متعلق ہے، مثنوی شریف میں اسی کے مطابق ایک نہایت بہتر حکایت بیان فرمائی۔ وہ یہ کہ ایک شکاری ترکش میں تیر لے کر باز کے شکار کے لیے نکلا۔ باز ہوا میں اڑتا ہوا ملا جس کا سایہ زمین پڑ رہا تھا۔ اس حکایت کو ذرا غور سے سنیے اور سمجھنے کی کوشش کیجیے گا کہ اس میں کون سی بات ہمیں بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انشاءاللہ آئی ہوپ اللہ کے حکم سے آپ کو اور مجھے مزید سمجھ آ جائے گی۔ تو کیا ہے کہ باز ہوا میں اڑتا ہوا ملا جس کا سایہ زمین پر پڑ رہا تھا۔ اس نے تاک کر اس نے دیکھ کر غور سے توجہ کے ساتھ اس سایہ پر تیر چلائی، یہاں تک کہ سارا ترکش خالی ہو گیا مگر باز ہاتھ نہ آیا۔ محروم واپس ہوا، اپنے کسی دوست سے کہنے لگا کہ میں نے تو صحیح نشانے پر تیر لگائی مگر باز نہ مرا، کیا ایسی وجہ ہوئی کہ باز میرے قابو میں نہ آیا، میرا نشانہ کیوں چونک گیا؟ وہ پریشانی کے عالم سے یہ ساری حقیقت بتا رہا ہے۔ تو اس نے کیا کہا کہ اے بیوقوف، جس کو تو نے نشانہ بنایا وہ باز نہیں تھا۔ کیا تھا؟ وہ باز نہیں تھا، اصل باز تو اوپر تھا جہاں تیرا تیر نگاہ پہنچ ہی نہ سکی، تیری نگاہ اس کو دیکھ ہی نہ سکی کہ اصل باز کہاں اڑ رہا ہے، کس سمت اڑ رہا ہے، تم اس کو نہ دیکھ سکے۔ ان منافقین نے بھی اسی طرح اپنے ترکش کے سارے تیر دنیا کے لیے استعمال کیے کہ دنیا کی چیزیں ہم لپیٹ لیں، دنیا میں عیش و عشرت کر لیں۔ تو ان لوگوں نے یہ سارا کچھ اس باز کے شکار کی طرح کیا، لہٰذا دین ان کے ہاتھ نہ آیا، قیمتی تیر بھی برباد ہو گئے ان کے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو آج کا جو ہمارا لیسن ہے جس کو ہم نے سمجھنے اور سمجھانے کی کوشش کی ہے اور آپ تک پہنچانے کی کوشش کی ہے، آپ کو سمجھ آگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ضرور ایک اچھا سا کمنٹ کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہ پاک آپ سب کو، مجھے بھی اپنی حفظ و ایمان میں رکھے اور بری آفات سے، ناگہانی آفات سے ہمیں محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔